میں کہوں گا کہ اگر عالم انسانیت کو یہ دیکھنا ہے، تمام انسانوں کو دیکھنا ہے کہ اگر ایکتا، سبھیتا، مانوتا، کہ اگر کسی کو سچی مثال دیکھنا ہے تو وہ یہاں آ کر کرلا میں جو ہے غوث واس کمیٹی کے نزدیک آ کر وہ دیکھ لے کہ پیچھے ہی گنپتی بپا کا پنڈال لگا ہوا ہے، اور پھر اسی کے آگے کی جانب جو ہے ہم مسلمان بھائی مارکہ کربلا کے تعلق سے جشن منا رہے، جشن جو ہے شہید کربلا منا رہے ہیں، تو میرے حساب سے اس سے بہترین مثال آپ کو کہیں دیکھنے نہیں ملے گی۔ جو دھرموں کو بانٹتے ہیں وہ ابھی یہ دیکھنے کے بعد تو منہ کے بل گر جائے گے، اور وہ ہونا بھی نہیں چاہیے کہ یہ ہندوستان ہے، یہاں ہر جاتی دھرم کے لوگ رہتے ہیں، تو سب تہوار مل کے مناوے۔ تم یہ کہ ہر سال کی طرح ہم گنپتی یہاں ہی بٹھاتے ہیں اور واج بھی یہاں ہی ہوتی ہے، لیکن اس ٹائم ایسا ہوا کہ جو تاریخ ہے، ڈیٹ ہے، وہ ایک ہی ساتھ آیا ہے اور جگہ اتنی ہے، جگہ کوئی بڑی نہیں ہے، تو اس کے لیے پھر ہم لوگ نے ہاف ہاف میں یہ پروگرام کر کے جو ہماری آرتی 9:30 ہوتی ہے اس کو ہم لوگ ذرا آگے لیے ہے، 7 آرتی چالو کرتے ہیں، 7:30 تک آرتی بند کر دیتے ہیں یعنی ختم کر دیتے ہیں، اور جو منڈل کا جو پروگرام ہے اس کو 8 کے بعد ویرام دے کے واج کمیٹی کو 8 کے بعد سے ہم چانس دیتے ہیں کہ ان کے پاس بھی زیادہ ٹائم نہیں ہے، پولیس پرمیشن کے حساب سے 10 تک ٹائم ہے، تو ان کو بھی 2.5 ملتا ہے۔ اس کے 8 کے بعد ہم لوگ سب مل کے ایک جگہ منڈپ کے پاس کھڑے رہ کے دونوں پروگرام ساتھ میں مناتے ہیں۔ Subscribe to my channel and click on the bell icon to get notifications about new videos. Follow me on Facebook and Twitter. Thank you for watching.